करती है। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं और बताता चलूँ कि ये फ्राइडे है और फ्राइडे को यू आस्क फॉर इट जो है प्रोग्राम हम लेके आते हैं। डॉक्टर सदाकत अली, एडिक्शन साइकियाट्रिस्ट, CEO विलिंग वेज हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब फॉर कमिंग हियर, फॉर जॉइनिंग अस। और मिस शुमाइला बतूल हैं, हमारी असिस्टेंट डायरेक्टर हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, आपको भी खुश आमदीद कहते हैं। इधर नदीम नूर साहब हैं, हमारे सीनियर काउंसलर हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। और उधर मिस नाइला हैं, मिस नाइला जो हैं ये भी क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। तकरीबन सारे ही क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट यहाँ पे मौजूद हैं। मिस आमना नवाज़ ऑल्सो क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, हमारे अहमद कानू साहब, और उधर मिस हिरा शाहिद साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। डॉक्टर साहब, हमने जो एक फ्राइडे पहले प्रोग्राम किया था उसमें हम बात ये कर रहे थे कि हमारा प्यारा जब कोई पटड़ी से उतर जाए, यानी कि नशा करने लग जाए, इल्लतों का शिकार हो जाए, तो फैमिली वहाँ पे क्या करे। उनकी जो जान फंस जाती है, जो मुसीबत में आ जाती है, और उधर प्यारा जो है उसकी मोहब्बत जो है फैमिली से टूट के, हर जगह से टूट के नशे की तरफ लग जाती है, नशे की तरफ वो राग़िब हो जाता है। ऐसी सिचुएशन जो है बहुत भारी भरकम पड़ जाती है। तो ऐसे में हम चाहेंगे कि आपसे हमारे जितने भी यहाँ प्रोफेशनल्स मौजूद हैं डिस्कशन भी करें, और जो सवालात आपके जहनों में पॉप अप करें वो भी सवाल आपसे पूछें। आज की इस डिस्कशन के लिए सबसे पहले मिस शुमाइला बतूल को मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके जहन में जो बात है आप गुफ्तगू का आगाज़ वहाँ से करें। देखिए, फैमिलीज़ को जब हम डील करते हैं तो एक सवाल फैमिलीज़ की साइड से बहुत रिपीटेटिवली आ रहा होता है कि ये क्यों समझा जाता है कि नशे का मरीज़ नशा करने के लिए अनफिट है। जिस्मानी तौर पर हमारे जिस्म में ये इंतज़ाम मौजूद है कि अगर हम नशा करें तो हमारा जिस्म उससे प्लेयर ले सकता है और रिलैक्सेशन ले सकता है, और कुछ लोगों में फिर ये निज़ाम ख़राब भी हो सकता है और उसके मौरूसी वजूहात होती हैं कि आगे चल के कुछ लोगों का नशे से डील करने का जो निज़ाम है वो ख़राब हो जाता है और वो नशा करने के लिए अनफिट हो जाते हैं। ये सिचुएशन ऐसे ही है जैसे कि आम लोग मिठाई वगैरह खाते हैं, अगरचे मिठाई खाना कोई बहुत आसान नहीं है, लेकिन लोग खा सकते हैं और उससे कोई नुकसान फौरी तौर पर नहीं होता। लेकिन कुछ लोग फिर होते हैं जिन्हें डायबिटीज़ हो जाती है और डॉक्टर उन्हें कहते हैं कि अब आप मिठाई वगैरह के लिए, शुगर के लिए अनफिट हो गए हैं और आपका जो निज़ाम है निशास्ते से निपटने का या शुगर से निपटने का वो कमज़ोर पड़ गया है, ज़ईफ़ हो गया है, तो आप मिठाई या इस तरह की चीज़ों से तो मुकम्मल इज्तनाब करें, लेकिन जैसे गंदम, चावल और इन चीज़ों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं मोहतात होकर और दवा साथ लेके। तो वो निज़ाम का जो कमज़ोर होना है उसको हम ज़ियाबेतस की बीमारी कहते हैं। सो एडिक्शन या अल्कोहलिज्म भी ज़ियाबेतस की बीमारी जैसी चीज़ है कि आम लोग अगर नशा करें तो वो उससे प्लेयर भी ले सकते हैं, उससे मज़ा भी ले सकते हैं और कोई बहुत ज़्यादा नुकसान भी नहीं होता। लेकिन जब जिस्म ही अनफिट हो जाए नशा करने के लिए तो फिर नशा करना एक दोहरी मुसीबत है। उससे फिर ऐसे नुकसान जन्म लेते हैं जो ना सिर्फ मरीज़ की ज़िंदगी को बर्बाद करते हैं बल्कि फिर ये बीमारी ख़ानदान को भी तकलीफ़ों में मुब्तला कर देती है। सर, नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहूँगा, आमतौर पर माशरे में ये तासुर है, इवन साइकोलॉजिस्ट और मेडिकल डॉक्टर्स में भी ये बात इसी तरह से समझी जाती है कि नशे के मरीज़ का एग्री करना अपना नशा छोड़ने के लिए और उस प्रोसेस के लिए सपोर्टिव होना, उसका हिस्सा लेना ज़रूरी है। तो क्या अगर कोई मरीज़ आज और अभी तैयार नहीं है नशा छोड़ने के लिए तो फिर क्या उसकी मदद ही नहीं की जा सकती, और क्या मरीज़ का अपने इलाज के लिए एग्री करना आज और अभी ज़रूरी है? पिछले 40 साल से अब इस सवाल का वाज़ेह जवाब सामने आना शुरू हो गया है कि किसी का नशे के इलाज के लिए रज़ामंद होना या ना होना कोई बुनियादी सवाल नहीं है। बुनियादी सवाल ये है कि मरीज़ के इर्द गिर्द जो प्यार करने वाले हैं वो क्या चाहते हैं और क्या वो मरीज़ को इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, क्या वो उस पर असरअंदाज हो सकते हैं। तो इसका जो जवाब है वो है हाँ, हो सकते हैं। अगर वो कुछ कोचिंग में से गुजर जाएं, कुछ काउंसलिंग में से गुजर जाएं, तो वो बहुत आसानी से अपने लव्ड वन के ऊपर असरअंदाज हो सकते हैं और उसे माइल कर सकते हैं, कायल कर सकते हैं, उसे इलाज में डाल सकते हैं और उसके जहन में नए नए ख्यालात भर सकते हैं और तब्दीलियां ला सकते हैं, उसे एहसास दिला सकते हैं कि नशा उसे बर्बाद कर रहा है।
حتیٰ کہ اگر وہ کم برباد ہے تو باتوں میں اس کے ساتھ ایسا تاثر پیدا کیا جا سکتا ہے کہ جیسے بربادی بہت زیادہ ہے. تو چونکہ ہم لفاظی سے چیزوں کے پرسیپشنز کو بدل دیتے ہیں, ہم لوگوں کو متحرک کر سکتے ہیں, ہم لوگوں کو روک بھی سکتے ہیں. تو دنیا میں یہ جتنی ایڈورٹائزنگ ہے, جتنی مارکیٹنگ ہے اور جتنے مذاکرات ہیں وہ صرف ایک دوسرے کو قائل کرنے کے لیے ہی تو ہوتے ہیں. تو چونکہ فیملی ممبر کا بڑا گہرا رشتہ ہوتا ہے اپنے پیارے سے جو نشے کی بیماری میں ہے, تو وہ اگر آگے بڑھ کے پہلے کچھ ٹریننگ لیں اور پھر پیشنٹ کے ساتھ, مریض کے ساتھ بات کریں, مل جل کر بات کریں, احترام سے بات کریں, محبت سے بات کریں, تو بہت جلد مریض کا علاج حاصل کرنے کے لیے قائل ہونا ممکن ہو جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, معذرت چاہتا ہوں, یہ ندیم نور صاحب کے سوال سے جڑا ہوا میرا ایک سوال ہے. کیا مریض بھی کبھی یہ چاہ سکتا ہے, اس کو یہ جو ہے اس کو بات سمجھ آ جائے کہ نشہ مجھے برباد کر رہا ہے؟ پہلی بات یہ ممکن ہے کہ اس کو خود یہ آگاہی ہو جائے, اور دوسری بات یہ کہ کیا وہ صرف چاہنے سے بات بن جاتی ہے یا کئی مرتبہ اس کی اپنی مرضی بھی بیمار ہوتی ہے؟ دو تین پہلو ہیں جو کہ آپ نے اٹھائے ہیں. ایک بات کہ جب کوئی نشے کی بیماری میں مبتلا ہوتا ہے, نشے کے شغل سے معاملہ آگے بڑھ کے ایک جسمانی تبدیلی ایسی آتی ہے جو مریض کو نشہ کرنے کے لیے انفٹ بناتی ہے, تو اس کو کچھ نہ کچھ لاشعوری طور پر احساس ہونے لگتا ہے, جسے وہ کچھ اس طرح بیان کرتا ہے کہ نشے میں جیسے کوئی برکت ہی نہیں رہی, کوئی اثر ہی نہیں رہا. تو وہ اس طرح کی باتیں دوستوں میں کرتے ہیں, یا وہ سمجھتے ہیں کہ شاید نشہ زیادہ پیور یا اچھا نہیں ہے یا اس میں کوئی خرابی ہے. لیکن جلد یا بدیر انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ ان کے اندر کوئی معاملہ گڑبڑ ہے, جس کی وجہ سے اب نشہ زیادہ اثر نہیں کرتا, اور کچھ ایسے مضر اثرات آنے لگے ہیں جو نشے کے اصل اثر سے اپوزٹ ہوتے ہیں. یعنی وہ اس کو کوئی اذیت دینے والے اثرات ہیں جو زہریلے مادے پیدا ہونے کی وجہ سے اس کو ہونے لگتے ہیں. اب جب کسی مریض کو لاشعوری طور پر یہ احساس ہونے لگتا ہے کہ نشہ اسے تکلیف دے رہا ہے, تو وہ اپنے ہاتھ پاؤں مارنے شروع کرتا ہے. وہ کوششیں کرتا ہے کہ اس کو نشے سے صرف فائدہ ہو اور کوئی نقصان نہ ہو, کوئی تکلیف نہ ہو. وہ اپنے ہی ٹوٹکے استعمال کرتا رہتا ہے, لیکن وہ جتنی بھی کوششیں کریں اس کی ایک نہیں چلتی. پھر کہیں جا کے اس کے ذہن میں یہ بھی خیال آتا ہے کہ وہ نشے کو چھوڑ دے, اور ایسی وہ اٹیمپٹس بھی کرتا ہے خود سے ہی. لیکن چونکہ اس کا دماغ خود ہی یرغمال ہوتا ہے نشے کی بیماری کے ہاتھوں, تو اس کی یہ جو اٹیمپٹس ہیں نشہ چھوڑنے کی یا نشہ کم کرنے کی, جب کامیاب نہیں ہوتی تو وہ جلد ہی مایوس ہو جاتا ہے, اور بلکہ مایوسی کو سیکھ لیتا ہے, اور اس کے اندر ایک گہرائی میں عقیدہ بن جاتا ہے کہ وہ نشہ نہیں چھوڑ سکتا. کہ ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ جب وہ خود ہی چاہے بھی تو نشہ نہیں چھوڑ سکتا, تو پھر کوئی اس کی مدد نہیں کر سکتا, اور اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ اس کے مقدر میں اب صرف یہی ہے کہ وہ نشہ کرتا رہے. جبکہ اوپر سے وہ کہتا ہے کہ میں جب چاہے چھوڑ سکتا ہوں. یہ دوسروں کو اطمینان دلانے کے لیے یا لارا لپا لگانے کے لیے ہوتا ہے کہ میں چھوڑ دوں گا اگلے مہینے یا اگلے سال, یا سردیاں گزر جائیں, یا یہ مسئلہ حل ہو جائے, یا فلاں موقع آئے گا تو چھوڑنا زیادہ آسان ہوگا. تو وہ کچھ نہ کچھ پوسٹ پون کرنا اسے لازم سمجھتا ہے, اور اس کے ذہن میں ہوتا ہے کہ آگے چل کے کچھ خود بخود حالات ایسے ہو جائیں گے سازگار کہ اس کو نشہ چھوڑنے میں آسانی ہوگی, پر ایسا ہوتا نہیں. جی جو بھی شخص جب ڈرگس کرتا ہے تو اس سے جب فیملی سوال کرتی ہے یا یہ کہتی ہے کہ یہ نشہ مت کرو, تو وہ اکثر ایک دو باتیں کر کے ان کو لاجواب کر دیتا ہے, جس میں سے ایک بڑی کامن بات ہے کہ یہ میرا اپنا پرسنل مسئلہ ہے, یا یہ میری اپنی ذاتی معاملہ ہے, میں آپ لوگوں کو تو کچھ نہیں کہہ رہا. اور فیملی کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ وہ کیا جواب دے اس بات کا کہ اس کا ذاتی مسئلہ ہے یا نہیں ہے. تو کیا واقعی یہ اس کا اپنا کوئی ذاتی مسئلہ ہوتا ہے, کیونکہ اپیرنٹلی تو سبھی سفر کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں, نشہ کرنے والے کو نشہ بہت عزیز ہوتا ہے. آہستہ آہستہ اس کی زندگی میں بس یہی ایک چام رہ جاتا ہے, باقی اس کی زندگی میں کوئی اچھی چیز نظر سے نہیں آتی, اور وہ ہر حالت میں اپنے نشہ کرنے کے حق کو محفوظ رکھنا چاہتا ہے. وہ یہ تو نہیں چاہتا کہ بے تحاشا نشہ کرے, وہ اسے کرنا پڑتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ وہ نشے کو کنٹرول کر سکے, جو وہ کر نہیں سکتا, اور وہ چاہتا ہے کہ کبھی کوئی چھٹی بھی کر لے, لیکن وہ چھٹی بھی نہیں کر سکتا. سو ایسے میں دوسرے لوگ جب اسے روک ٹوک کر رہے ہوتے ہیں کہ تم نشہ نہ کرو,
تو ایسے میں پھر اس کو کوئی دفاعی رویے اختیار کرنے پڑتے ہیں, کچھ کامیاب حربے سیکھنے پڑتے ہیں تاکہ وہ چومکھی لڑائی لڑتے ہوئے نشے کا کام جاری رکھے. اور چونکہ اس کی یہ تمنا کہ وہ نشہ ضرور کرے حد سے بڑی ہوئی ہوتی ہے, اور جو جیسے کہتے ہیں نا کہ نشے کا مریض نشے کے اوپر بھوکے بھیڑیے کی طرح جھپٹتا ہے, تو وہ یہ اپنی خواہش چونکہ لازمی پوری کرنا چاہتا ہے, تو پھر اس کو کسی سے کوئی بھی چکر بازی کرنی پڑے تو وہ ضرور کرے گا. کہتے ہیں کہ نشے کے مریض جادوگر ہوتے ہیں کیونکہ وہ اپنی باتوں سے آپ کی توجہ جو ہے اصل مسئلے سے ہٹا دیتے ہیں. جادوگر بھی یہی کرتے ہیں کہ وہ الوژن پیدا کرتے ہیں, وہ آپ کی توجہ اصل نشانے سے ہٹا دیتے ہیں اور پھر آپ کے سامنے سے وہ ہاتھی بھی گزار دیں تو آپ کو پتہ نہیں چلتا. شراب نوشی کی وجہ کردار کی خرابی نہیں، موڈ کی خرابی ہے. شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے. نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے. مدد حاصل کیجیے کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا. ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے، کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے، لیکن فوری مدد حاصل کیجیے. جس معجزے کے انتظار میں آپ نے بہت دیر کر دی اب وہ دستک دے رہا ہے. مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے. نشے کے مریض بھی سیکھ لیتے ہیں کہ کس طرح اگلے کا منہ بند کرنا ہے. کبھی کسی کے ساتھ وہ ناراضگی بھی مول لینے پہ تیار ہو جاتے ہیں کہ دوسرا بندہ آخرکار تنگ آ کے تو ناراض ہو جائے اور مریض سوچتا ہے کہ تم روٹھے ہم چھوٹے. تو گھر میں ایسا ہوتا رہتا ہے کہ کوئی نہ کوئی مریض کے ساتھ بات چیت کرتا ہے اور اسے پرسویٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ نشہ نہ کرے, اور وہ کہتا ہے کہ یہ تو میرا ذاتی معاملہ ہے. اور ذاتی معاملہ ایکچولی ہوتا نہیں. اگر ہم سڑک پہ یہ کہیں کہ سیٹ بیلٹ باندھنا میرا ذاتی مسئلہ ہے تو ٹریفک پولیس والے ہماری بات کو تسلیم نہیں کریں گے. اگر کوئی یہ کہے کہ نشہ بیچنا یا خریدنا میرا ذاتی معاملہ ہے, ٹریفکنگ میرا ذاتی معاملہ ہے, تو ایکچولی ذاتی معاملہ کوئی نہیں ہوتا. جہاں دوسروں کی زندگی متاثر ہونے کا خطرہ ہوتا ہے تو پھر وہ معاملہ ذاتی نہیں رہتا. جہاں صرف ہماری زندگی متاثر ہونے کا معاملہ ہوتا ہے تو وہ بھی ذاتی معاملہ نہیں ہوتا, کیونکہ ہم دوسروں کے ساتھ رشتوں میں بندھے ہوتے ہیں. اور یہ جو انسان ہے, حضرت انسان, یہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت گہرا تعلق رکھتا ہے. یہ بڑا سوشلائز کرنے والا اینیمل ہے. یہاں پہ بہت کم دنیا میں کوئی ایسا کلچر ہوگا جہاں ایک دوسرے کے معاملے سے لا تعلقی ممکن ہو سکے. کئی دفعہ نشے کے مریض ایک دوسرے کو کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں کہ یار اب تم جو ہے نا نشہ نہیں کر سکتے, تم انفٹ ہو گئے. اس سے ان کی کیا مراد ہوتی ہے؟ یہ اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ مریض ایک دوسرے کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار تمہارے نشہ کرنے والے حالات نہیں رہے, جس سے کہ بظاہر یہ تاثر ملتا ہے کہ کتنا ہمدرد ہے اور کتنا محبت کرنے والا ہے, لیکن در حقیقت وہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ تمہارے نشہ کرنے والے حالات نہیں رہے, میرے ابھی ہیں. ہر مریض جو نشہ کرتا ہے اس نے اپنے سامنے ایسی مثالیں سنبھال کے رکھی ہوتی ہیں کہ جو اس سے زیادہ نشہ کرنے والے لوگ ہیں, جو اس سے زیادہ مصیبت میں مبتلا لوگ ہیں, تو ان کی مثالیں سامنے رکھ کے وہ اپنے آپ کو بیل آؤٹ کرتا ہے. اس کو ہم منیمائزیشن کہتے ہیں کہ نشے کا مریض کہتا ہے کہ میرا تو ابھی کچھ نہیں بگڑا, میرا تو جاب بھی سلامت ہے, اور میری تو بیگم صاحبہ بھی ابھی چھوڑ کے نہیں گئی, اور مجھے تو ابھی ماں باپ نے بھی دھمکیاں دینی شروع نہیں کی. تو کسی اور کی مثال لے کے جس کی صحت زیادہ خراب ہے یا جس کے حادثے ہو رہے ہیں تو وہ بتاتا ہے کہ وہ ہے نشے کا مریض, ادھر توجہ رکھو. میں تو ویسے ہی ذرا شغل کرتا ہوں اور میں تو زیادہ نشہ کرتا بھی نہیں, میں تو بہت کم کرتا ہوں. یعنی اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اس کی تمنا اس سے بھی زیادہ نشہ کرنے کی تھی.
اور نشے کے مریض جب باتیں کر رہے ہوتے ہیں ہمارے ساتھ تو وہ کافی دلچسپ ہوتی ہیں. مثلاً جب وہ کہتے ہیں نا ونس ان اے بلو مون میں نشہ کرتا ہوں, تو اس کا مطلب ہوتا ہے صبح دوپہر شام میں نشہ کرتا ہوں. تو جب وہ کبھی کبھار کی بات کریں تو وہ روز ہوتا ہے. اور جب بھی آپ ان سے کسی نشے کے بارے میں انکوائر کرتے ہیں کہ کیا آپ ہسٹری لیتے ہوئے کہ آپ چرس پیتے تھے, تو کیا چرس, جیسے کہ آپ نے کوئی بہتان لگا دیا ہو. پھر کہتے ہیں ہاں پہلے بہت کم, کبھی کبھار, بہت عرصہ ہوا. ایک تو بہت پرانی بات ہے. دوسرا پہلے وہ ایسے چونک کے آپ کے اوپر واپس وار کرتے ہیں کہ جیسے آپ نے کوئی گستاخی کر دی ہو. تو والدین کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے, پروفیشنلز کے لیے بھی مشکل ہوتا ہے ابتدا میں یہ, لیکن پھر وہ ان کی عادت ہو جاتی ہے انہیں آہستہ آہستہ. لیکن والدین کے لیے, بہن بھائیوں کے لیے جن کے کچھ دیگر اختلاف بھی ایک دوسروں کے ساتھ ہوتے ہیں اور رشتے میں تھوڑی بہت کھٹائی اکثر دیکھنے میں آتی ہے, تو جب کوئی نشہ کرنے لگتا ہے تو بولنا, بات کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, کہنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ اگلا بندہ پہلے سے ہی ماحول یہ بنا کے رکھتا ہے کہ جو ہی کسی نے نشے کی بات کی طرف اشارہ کیا تو وہ آگے سے بہت زیادہ رد عمل دیتے ہیں, ری ایکشن دیتے ہیں, جھپٹ پڑتے ہیں. اور یہ گھر میں عام طور پر اس طرح بات ہوتی ہے کہ یہ چیز نے تمہاری زندگی, اس چیز نے تمہاری زندگی. چیز سے مراد ان کی پنیر نہیں ہوتی, ان کی چیز سے مراد ان کی شراب ہوتی ہے یا چرس ہوتی ہے یا ہیروئن ہوتی ہے. لیکن عموماً گھروں میں جب نشے کی بیماری کا سامنا ہوتا ہے تو کھل کے اس بیماری کا نام نہیں لیا جاتا, نشے کا نام نہیں لیا جاتا. گول مول باتیں کی جاتی ہیں, گول مول وعدے کیے جاتے ہیں اور گول مول ارادے کیے جاتے ہیں جن سے کچھ حاصل رسول نہیں. اس کے پیچھے شیم ہے پھر یا خود فریبی, جو پہلے آپ بات کر رہے تھے کہ مریض اپنے آپ کو نہیں, آپس میں گھر میں ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنے میں شیم کا ایلیمنٹ نہیں ہوتا, اس میں کمیونیکیشن کی کمی کا سامنا ہوتا ہے. کیونکہ ہمیں روزمرہ ایک دوسرے سے اچھی باتیں, گڈی باتیں کرنے میں کوئی زیادہ مشکل پیش نہیں آتی, کیونکہ زیادہ تر باتیں تو ہم اچھی کرتے ہیں کہ مجھے یہ کر دیجئے, یا میری یہ ضرورت ہے وہ پوری کر دیجئے, میرا یہ کام کر دیجئے, مجھے آپ سے یہ مدد چاہیے. لیکن جب ہم نے تنقید کرنی ہوتی ہے تو ہمارے ہاتھ پاؤں پھول جاتے ہیں, کیونکہ ہمیں رد عمل کا سامنا ہوتا ہے. اور نشے کے مریضوں کا بہت بڑا دفاع ان کا رد عمل ہے کہ وہ گھر میں ایک بہو بلا سا بن کے زندگی گزارنے لگتے ہیں. تو دوسرے لوگ جو بھلے مانس ہوتے ہیں وہ پھر کنی کتراتے ہیں کہ اس بلی کے گلے میں گھنٹی, اس بلے کے گلے میں گھنٹی کون باندھے, اور وہ ایک دوسرے کی طرف اشارے کنائی میں دیکھتے ہیں یا پھر کوئی ترلا منت کرتے ہیں, متاثر کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کبھی کلین سلیٹ دیتے ہیں, لیکن کھل کے اسٹریٹ ٹاک نہیں کرتے. انہیں یہ مشکل لگتا ہے کہ کھل کے بات کریں, کیونکہ کبھی نشہ کرنے والا ہم سے مرتبے میں زیادہ ہوتا ہے, وہ گھر کا سربراہ ہوتا ہے یا خامد ہوتا ہے یا بڑا بھائی ہوتا ہے, تو پھر یہاں مشکلات اور بھی کئی گنا زیادہ ہو جاتی ہیں. دوست احباب تو ویسے ہی ایک دوسرے کو تھپکی دیتے رہتے ہیں, جو خود بھی نشہ کرتے ہیں, اگرچہ وہ نشے کے مریض نہ بھی ہوں, لیکن اگر جو خود نشہ کرتے ہیں تو انہیں بات کرتے ہوئے بھی لا جاتی ہے کہ ہم تو خود نشہ کرتے ہیں. اور پھر سوسائٹی میں نشہ اتنا عام ہے, شادیوں بیاہوں میں, مہندیوں پہ اور فنکشن میں نشے کا استعمال اتنا عام ہے کہ شغل کے طور پر نشہ کرنے پر تو کسی کی آنکھ ہی نہیں پھڑکتی. اور پھر شغل میں نشہ کرنا اور نشے کی بیماری میں نشہ کرنا, یہ کوئی بہت زیادہ فرق سامنے نہیں آتا. لگتا ہے خاص طور پر وہ بندہ جو نشہ کر رہا ہے وہ کبھی نہیں مانتا کہ میں شغل میں نشہ کرتے کرتے نشے کا مریض بن گیا ہوں یا میں الکوہلک ہو گیا ہوں. کہتے میں تو بہت کم پیتا ہوں, میں تو کبھی کبھار پیتا ہوں. اور وہ کسی محفل میں جانے سے پہلے گھر سے پی کے چلتے ہیں, رستے میں پیتے ہیں, پھر پہنچ کے پیتے ہیں, اور ایک ہی وقت میں بہت زیادہ نہیں پیتے. جیسے کبھی کبھی لوگ شادی بیاہ پہ جب کھانا کھاتے ہیں تو وہ کئی دفعہ پہلے ہی پلیٹ بہت بڑی بڑھ لیتے ہیں, تو لوگوں کی پھر نظر لگ جاتی ہے ان کو. سر ابھی گفتگو میں آپ ذکر کر رہے تھے کہ ایک طرح کی جادوگری یا اصل ایشو پہ بات نہ آنے دینا نشے کے مریضوں کی ایک سکل ہے, اس کا استعمال کر کے وہ اصل موضوع پہ بات نہیں آنے دیتے. سوال یہ ہے کہ فیملی ممبرز بھی تو گفتگو میں ایسی بات چیت کرتے ہیں, ہمارے پاس بھی مہمان تشریف لاتے ہیں جس میں جیسے آپ نے بتایا کسی بھی ڈرگ یا نشے کو چیز کہنا, یہ چیز وہ چیز,
असल मौजू पे बात करने की बजाय ये कहना कि असल में इसका एंगर मैनेजमेंट का इशू है, ये जो बीवी को पीट डालता है या ये जो बूढ़े वालिद के साथ हाथापाई करता है और माँ को इसने धक्का दिया तो उसकी टांग फ्रैक्चर हो गई, तो फैमिली मेम्बर्स में भी तो असल मौजू को उस तरह से तसल्ली से बैठ के समझा नहीं जाता। वो भी तो बहुत से ऐसे मिसनोमर्स या ऐसे टर्म्स और अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं कि नशे की बीमारी पर कुछ ना कुछ पर्दा पड़ा रहता है। सो मच सो कि इसमें डॉक्टर्स और साइकोलॉजिस्ट तक कई दफ़ा ना चाहते हुए इस चीज़ का शिकार हो जाते हैं, बजाय इसके कि कोई लेबर स्पेशलिस्ट ये जिक्र करें कि भाई आप का जो जिगर है वो इसलिए बर्बाद हो चुका है और होता जा रहा है, और आपका दिल भी और आपके गुर्दे भी, कि आप शराब बहुत ज़्यादा पीते हैं और यू नीड टू गो टू एडिक्शन ट्रीटमेंट सेंटर, आपको शराब कतई तौर पे छोड़ने की ज़रूरत है। वो भी गोलमोल बात करते हैं कि आप थोड़ी पी लिया करें, आप कंट्रोल कर लें, हालांकि कंट्रोल करना तो उस बेचारे के बस में नहीं रहा। तो ये क्या सूरत हाल है और इससे कैसे कोप किया? देखिए, नशे की बीमारी रेंगती आती है, यानी जब कोई नशा कर रहा होता है तो किस दिन वो बारीक सी लाइन उसने क्रॉस कर ली है, क्योंकि ये जिस्मानी तौर पर ये बीमारी आती है और नशा करने का फेल आपके जहन से उभरता है कि आपके माहौल में नशा हो रहा है, लोग दावत दे रहे हैं तो बंदा उसका आगाज करता है, तो ये बीमारी नहीं होती। बीमारी फिर आगे चल के कहीं अंदरूनी तौर पर, जिस्मानी तौर पर एक तब्दीली आती है जिससे कि वो बंदा नशा करने के लिए अनफिट हो जाता है। तो जो चीज़ रेंगती आती है तो उसका एहसास अहले खाना को नहीं होता। घटिया इंसान, इतनी देर से गेट क्यों खोला? सोए हुए थे तुम क्या? सर मैंने तो मिनट भी बकवास ना कर तुम मेरे साथ। क्या कर रहे हैं आप? अब्बा जी घर पे हैं, नशे में गालियां दे रहे हैं। खुदारा होश में आए, क्या हो गया आपको? होश में कैसे आऊं? सारा किया धरा इन्हीं का तो है। शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिले इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए, लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए। फिर मैं आपको बताऊं कि नशे की बीमारी जब घर में आती है तो इसका एक फॉल आउट होता है, यानी इसके जो असरात हैं वो तमाम अहले खाना पर पड़ते हैं। यानी एक तरह से ये बीमारी भी कंटेजियस है, यानी ये एक दूसरे से लगती है। फ़र्क सिर्फ ये है कि अहले खाना शराब पीना नहीं शुरू कर देते मरीज को देख के, लेकिन उनके अंदर कुछ ऐसी तब्दीलियां आ जाती हैं जो कि एडिक्शन जैसी होती हैं। जैसे कि नशे का मरीज इसलिए शराब पीता है या नशा करता है कि उसकी फीलिंग्स बदल जाएं, और वो अपने नशे को इस मकसद के लिए इस्तेमाल करता है कि जब चाहे वो इससे अपनी फीलिंग्स को बदल सकता है। तो अहले खाना भी अपनी फीलिंग्स का इन्हिसार इस बात पे करने लगते हैं कि हमारा मरीज कुछ ऐसा करेगा जिससे हमारी फीलिंग्स अच्छी होंगी। तो एक तरह से अहले खाना की फीलिंग्स यरगमाल हो जाती हैं नशे के मरीज के पास। और आपको पता है कि जब हमारी फीलिंग्स या हमारी कोई कीमती चीज या कोई शख्स किसी के हाथों यरगमाल हो जाता है तो फिर अगला स्टेप क्या होता है? अगला स्टेप तो ये होता है कि फिर वो रकम मांगी जाती है, फिर वो रैंसम मांगा जाता है। फिर वो जब एक मरीज है जो नशा कर रहा है और हमारी फीलिंग्स इस बात पे अब उसके पास यरगमाल हो गई है कि जिस दिन वो नशा करेगा और ड्रंक होगा और ठोकरें खाएगा और हादसे करेगा और सीढ़ियों से गिरेगा या बाथरूम में मदोश होगा, उस दिन हमारा दिन बुरा गुजरेगा। और जिस दिन वो जरा भला चंगा नजर आएगा, थोड़ा निस्बतन बेहतर नजर आएगा, दफ्तर से जरा सीधा चलते चलते अपने कमरे तक आएगा, तो हम खुशी के शादियाने बजाने लगते हैं। तो हमारी फीलिंग्स हमारी नहीं रहती, बल्कि वो उसके हाथों यरगमाल हो जाती हैं।
تو ایک ایسا نیا رشتہ وجود میں آتا ہے اپنے پیارے کے ساتھ جو کہ انہیلدی ہوتا ہے، اور اس میں ہم اس کے سامنے پھر بہت بے بسی محسوس کرتے ہیں. ہمیں اس کے وعدوں سے بھی اچھی فیلنگز ملتی ہیں، ان کے ارادوں سے بھی اچھی فیلنگز ملتی ہیں. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ نشے کے مریض کے وعدوں اور ارادوں سے کچھ نہیں ہوتا اس بات سے ہے کہ وہ کرتا کیا ہے، اس کے عمل کیا ہے، اور وہ جو مستقبل کے بارے میں وہ سہانے خواب دکھاتا ہے. تو ان سے جتنا بھی دور رہیں اتنا ہی اچھا. احمد، آپ ڈسکشن سن رہے تھے کہ آپ کے ذہن میں سوال سر ہے. یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ جو نشے کے مریض ہیں وہ بھوکے بھیڑیے کی طرح نشے کی طرف بھاگتے ہیں؟ آپ نے بھی بات کی ابھی اور لوگوں کی. اچھا، عام آدمی جو نشہ کرتا ہے تو اس کی پیاس یا بھوک نشے کے لیے اس طرح ووریشیس نہیں ہوتی. جیسے آپ نے دعوتوں میں بھی دیکھا ہے کہ جب کہا جاتا ہے کہ کھانا جو ہے بالکل ریڈی ہے کھانا تو کھل گیا لوگ یلغار سی تو ایک یلغار سی ہوتی ہے. اور بعض اوقات تو میں نے ایسی سیاسی پارٹیاں دیکھی ہیں جن کے جلسوں جلوسوں کے بعد جب کھانا ہوتا ہے تو وہاں بہت دینگا مشتی ہوتی ہے. تو یہ ایک اندر کی بھوک ہے، ایک اندر کی پیاس ہے جو کہ نشے کے مریضوں میں بہت زیادہ ہوتی ہے. نشہ کرنے والوں میں اتنی نہیں ہوتی، لیکن جو نشے کے مریض ہیں چونکہ ان کے رستے میں رکاوٹیں ڈالی جا رہی ہوتی ہیں. جو نشہ کرنے والے ہیں ان کا انداز کچھ ایسے ہوتا ہے کہ کوئی تعرض نہیں کرتا، کوئی ان کو روکتا نہیں ہے، کیونکہ وہ نشہ کرتے ہی بہت کم ہے، وہ کرتے ہی کبھی کبھی ہیں. تو جو نشے کے مریض ہوتے ہیں چونکہ ان کے چاروں طرف جو ہے ان کے اوپر پہرے ہوتے ہیں، اور انہوں نے ہر ایک کو دائیں بائیں کر کے تو پھر جا کے نشہ کرنا ہوتا ہے. تو جو ہی موقع ملتا ہے، جیسے کوئی بیوی یا ماں یا گھر کے افراد بہت گہری نظر رکھ رہے ہیں اور بندہ شراب نہیں پی پا رہا، اور پھر یکدم اس کو ذرا سا موقع ملتا ہے اور وہ باتھ روم میں جاتا ہے اور بوتل کو منہ لگا کے گٹا گٹ پی جاتا ہے. تو یہ جو ایک جلدی ہوتی ہے اس کو کہ اس سے پہلے کہ مہلت ختم ہو جائے، میک ہے وائل دا سن شائن، تو وہ پھر فوری طور پر وہ زیادہ پینے کا ایک رجحان ہوتا ہے. کیونکہ جب بہت سے لوگ روک رہے ہوتے ہیں تو اس کی کوششیں جو ہیں بہت زوراور قسم کی ہوتی ہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ بھوکے بھیڑیے کی طرح نشے پر جھپٹتے ہیں. اس میں ان کے اندر بھی پیاس ہوتی ہے، ان کے آنکھوں میں بھی پیاس ہوتی ہے. نہ اندر کی پیاس بجھتی ہے نہ آنکھوں کی پیاس بجھتی ہے، اور یہ سلسلہ جو ہی چلتا کہتے ہیں سر، جو لوگ کھانا زیادہ کھاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ پیٹ تو بھر گیا، نظر نہیں بھری ابھی. تو اسی طرح سے شاید ان کی بھی کہتے ہیں. شراب کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ جب جسم اتنا نڈھال ہو جاتا ہے غنودگی کی وجہ سے اور ٹاکسیسٹی کی وجہ سے، اور ہاتھ جو ہے شراب کی بوتل کی طرف جانا مشکل ہو جاتا ہے، تو نظریں پھر بھی وہیں ٹکی ہوتی ہیں. اپنے پروگرام کے شروع میں کہا کہ نشے کی بیماری ایک میٹابولک ایرر ہے. تو جب پیرنٹس یا فیملی ہمارے پاس یوزلی آتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہماری جو ہے تربیت میں کوئی کمی رہ گئی ہے جس کی وجہ سے، تو کیا یہ فیملی پہ اس کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ نہیں، یہ بھی نشے کی بیماری کا فال آؤٹ ہے کہ ماتی ماری جاتی ہے. اور چونکہ وہ جو ڈیزیز کانسیپٹ ہے وہ پتہ نہیں ہوتا فیملی ممبرس کو، خود مریض کو پتہ نہیں ہوتا تو فیملی ممبرس کو کہاں پتہ ہوگا. اور جب اصل وجہ ہمارے سامنے نہیں ہوتی تو پھر ہم اسپیکولیٹ کرتے ہیں، پھر ہم کیا سرائیاں کرتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں اس کو نظر لگ گئی ہے، کیونکہ ہمیں اپنا پیارا بہت ہی سٹار لگتا ہے اور بعض اوقات وہ سٹار ہوتا بھی ہے. لیکن یہ نظر لگنے کا کانسیپٹ یہ ایک متھ ہے، یا پھر ہم نے بچپن میں اس کو پیار نہیں دیا تھا، یا ہم نے اس کی کوئی خواہشیں نہیں پوری کی، یا ہم نے اس کے ساتھ بھرپور تعاون نہیں کیا. یہ امریکہ جانا چاہتا تھا تو اس کا ویزا نہیں ہوا اور اس میں کوئی ہماری کوتاہی ہے، یا ہم نے کوئی گناہ کیا تھا جو اس کے سامنے آ گیا. تو یہ ساری باتیں کیا سرائیاں ہیں، ان میں کوئی حقیقت نہیں. یہ اہل خانہ کی اپنی ذہنی صحت جب بہت دباؤ کا شکار ہو جاتی ہے، جب ان کی اپنی زندگی بہت الجھنوں کا شکار ہو جاتی ہے، اور وہ ہمہ وقت اپنے پیارے کے بارے میں ہی سوچتے رہتے ہیں اور اپنی زندگی کو نارمل طریقے سے نہیں گزار رہے ہوتے، تو پھر ان کی سوچیں غیر حقیقی ہو جاتی ہیں. پھر وہ اپنے اوپر بلیم لینے لگتے ہیں. اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ مریض بھی ان کو شب و روز کہہ رہا ہوتا ہے کہ آپ نے میری زندگی کا بیڑا غرق کر دیا ہے، آپ نے میری زندگی خراب کر دی ہے. اور چونکہ مریض کو باتیں بہت کرنی آتی ہیں، وہ عموماً گلیوں میں اپنے جیسے دوسرے لوگوں کے ساتھ مل رہا ہوتا ہے،
یا معاشرے میں جہاں وہ اٹھتا بیٹھتا ہے وہاں اور لوگ بھی اسی قسم کی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں، تو وہ ایک دوسرے کے وہ کوچ بھی بن جاتے ہیں، وہ ایک دوسرے کو طریقے بھی بتاتے ہیں کہ اپنے گھر والوں کو کس طرح ان کی محبت کو یرغمال بنانا ہے، کیسے ہائی جیک کرنا ہے گھر کا امن و سکون. تو یہ چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے وہ ایک دوسرے کو بتاتے رہتے ہیں کہ کیسے مغرولانا ہے کاروبار. سر میرا سوال اسی سے ریلیٹڈ ہے، جیسے آپ نے کہا کہ بلیم گیم چلتی رہتی ہے، تو یوزلی یہ ہوتا ہے کہ پیرنٹس جو ہیں یا فیملی ممبرز وہ اس چیز کو راز بنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ ایڈکٹ ہے یا اس کو یہ ڈیزیز ہے، تو اس سے کیسے باز آیا جائے مطلب آن دیئر پارٹ؟ دیکھیے کوئی بھی بیماری ہو تو انسان کو اچھی نہیں لگتی. آبویسلی لوگ یہ بھی دوسروں کو بتانا نہیں پسند کرتے کہ ان کو ڈائبٹیز ہے یا ان کو دل کا کوئی مرض ہے یا ان کو کوئی ٹی بی جیسی بیماری ہے، کیونکہ بیماری سے ایسے ظاہر ہوتا ہے کہ جب پہلے جیسے ہم نہیں رہے. اچھا، نشے کی بیماری میں چونکہ بہت سی قباحتیں بھی شامل ہوتی ہیں اور پرسیپشن معاشرے میں نشے کے مریضوں کے حوالے سے بہت منفی پایا جاتا ہے. ان کے بارے میں کہ جھوٹ بہت بولتے ہیں اور اخلاقی قدروں کا خیال نہیں رکھتے، جرائم میں حصہ لینے سے بھی گریز نہیں کرتے. تو اپنے کسی فیملی ممبر کے بارے میں یہ بات ہمارے لیے ہضم کرنا مشکل ہوتی ہے کہ ہم کسی کو بتائیں کہ ہمارا کوئی فیملی ممبر نشے کی بیماری کا شکار ہے، اور ہم اپنے طور پر کچھ کوششیں کر رہے ہوتے ہیں. اور کوششیں کرنے سے پہلے ہمیں چونکہ سائنسی حقیقتوں کا پتہ نہیں ہوتا، ہمارے پاس نالج نہیں ہوتا، معلومات نہیں ہوتی، تو پھر ہماری کوششوں کا نتیجہ بھی کوئی مثبت نہیں نکلتا اور ہم کھپ تپ جاتے ہیں. تو جیسے اگر گاڑی خراب ہو تو ظاہر ہے آپ مکینک کے پاس لے کے جائیں گے، اگر اپنی ساس سے مشورہ کریں گے تو وہ بہت پیار بھرا اور مخلصانہ ہو سکتا ہے، لیکن اس سے گاڑی نہیں چلے گی. سو ہمیشہ صحیح بندے کے پاس پہنچنا بھی ضروری ہے. لیکن آج کل ایک سہولت بہت زیادہ میسر ہے کہ آپ گوگل پہ جا کے یا یوٹیوب پہ جا کے کچھ بنیادی معلومات لے سکتے ہیں تاکہ آپ کو اپنے مسئلے کی نوعیت اور اس کے ممکنہ جو حل ہیں ان کا پتہ چل سکے. لیکن چونکہ نشے کی بیماری میں شیم بہت ہوتی ہے، حالانکہ پاکستان میں کوئی خاندان ایسا نہیں جو دعویٰ کر سکے کہ ان کے ہاں کوئی نشے کا مریض نہیں. یعنی ہر شخص کا کوئی نہ کوئی فرسٹ کزن نشے کا مریض ضرور ہوگا. شراب نوشی کی وجہ کردار کی خرابی نہیں، موڈ کی خرابی ہے. شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے. نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے. مدد حاصل کیجیے کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا. ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے، کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے، لیکن فوری مدد حاصل کیجیے. جس معجزے کے انتظار میں آپ نے بہت دیر کر دی اب وہ دستک دے رہا ہے. مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے. جب ایک بیماری اتنی عام ہے تو پھر ہم اپنے آپ کو مدد سے محروم کیوں رکھیں، اور کیوں نہ آگے بڑھ کے ہم اپنے مریض کے لیے ڈاکٹر سے یا سائیکالوجسٹ سے یا کسی ایسے شخص سے رابطہ کریں جس نے خود نشہ چھوڑا ہو یا جسے پتہ ہو کہ نشے کی بیماری سے نجات کیسے ممکن ہوتی ہے. تو شیم سے نکلنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر ہم کسی چیز کو چھپاتے بھی رہیں، یعنی کسی مسئلے کو چھپاتے بھی رہیں اور اس مسئلے کو حل بھی کرنا چاہیں، تو جو کہتے ہیں نا کہ چوپڑی ہوئی اور دو دو نہیں ہوتی. یا تو آپ مسئلے کو حل کر سکتے ہیں پھر یا آپ مسئلے کو چھپا سکتے ہیں. یہاں تو یہ مسئلہ ہے کہ اگر آپ صرف چھپانے کی بھی کوششیں کریں تو ناکامی ہوگی، کیونکہ نشے کے مسئلے کو آپ چھپا نہیں سکتے. نشے کا مسئلہ ایسا ہوتا ہے کہ جو خود بخود دوسروں کے نوٹس میں آ جاتا ہے. گھر میں ملازم ہوتے ہیں، ہمارے ہمسائے ہوتے ہیں، رشتہ داروں کا آنا جانا ہوتا ہے اور لوگوں کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ حقیقت حال کیا ہے، لیکن لوگ پریٹینڈ کرتے ہیں. گھر میں بچے پریٹینڈ کرتے ہیں، گھر میں کئی افراد کافی عرصے تک، حتیٰ کہ کوئی بیٹا نشہ کر رہا ہو تو بعض اوقات
گھر کا سربراہ یہ پریٹینڈ کرتا رہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا، حالانکہ اس کو پتا ہوتا ہے، کیونکہ اس کا خیال ہوتا ہے کہ اگر میں نے ظاہر کر دیا کہ مجھے پتا ہے تو پھر اس کی جھجک اور بھی کھل جائے گی. ابھی تو یہ جھجک کرتا ہے، جب اسے پتا چل جائے گا کہ مجھے پتا ہے تو پھر یہ بالکل کھل کے میرے سامنے نشہ کرنے لگے گا. یہ خیال بالکل غلط ہے، کیونکہ جب آپ کو پتہ چلتا ہے گھر کے سربراہ کے طور پر یا گھر کے کسی فرد کے طور پر کہ کوئی پیارا نشے کا استعمال کر رہا ہے اور بیماری کے اندر اتر رہا ہے، تو ہمیں اس سے اسٹریٹ بات کرنی ہوگی. اور یہ اسٹریٹ بات کرتے وقت ایک احتیاط ضرور کرنی چاہیے کہ یہ بات ہمیں اس موقع پہ نہیں کرنی چاہیے جبکہ تازہ کوئی پھڈا ہوا ہو، جبکہ تازہ کوئی حادثہ ہوا ہو. بات کرنے کے لیے صحیح موقع ہوتا ہے کہ جب چند دن سے کوئی حادثہ نہ ہوا ہو. لیکن اہل خانہ سوچتے ہیں کہ جب ریسنٹلی کوئی پریشانی نہیں ہوئی تو پھر اس مسئلے پہ بات کرنے کی کیا ضرورت ہے. اور جب کوئی تازہ حادثہ ہوتا ہے، کوئی نقصان ہوتا ہے، کوئی بدنامی ہوتی ہے، کوئی جان کو خطرہ پیدا ہوتا ہے، تو ہم کافی شور شرابہ کرتے ہیں. پھر 2-4 دن گزرتے ہیں تو پھر روٹین میں زندگی اسی طرح چلنے لگتی ہے. اور جو حادثے جنوری فروری میں بہت تکلیف دیتے ہیں، اپریل مئی تک جاتے جاتے ہم اس کے لیے عادی ہو جاتے ہیں، اور پھر اس سے بڑے حادثے ہمیں تھوڑا متاثر کرتے ہیں، کیونکہ انسان میں تحمل صبر کی صلاحیتیں بھی ہیں جو کہ بعض اوقات منفی طریقے سے انسان استعمال کرتا ہے اور چیزوں کو شروع میں ہی قابو کرنے کے بجائے انہیں ٹال مٹول کا نشانہ بنا. سب سے پہلا جو نظریہ ہے وہ یہ ہے کہ مریض کو سمجھ میں آ جائے کہ اس کے جسم میں، یعنی صرف ذہن میں تو نشے کا شوق پل رہا ہے لیکن جسم میں نشے کی مخالفت ابھر رہی ہے. تو آپ سوچیں کہ ایک ہی انسان ہے جس کے دماغ میں ہمیشہ نشے کے پلاؤ پکتے رہتے ہیں اور اس کے جسم میں اس کی مخالفت ابھرتی رہتی ہے. تو یہ ایک سول وار کی طرح ہے، اس بندے کے اندر ایک انر سول وار چل رہی ہوتی ہے. یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ کوئی نوجوان اپنے دوستوں کو گھر مدعو کرے اور اس کے والد جو ہے ان کو باہر نکال رہے ہوں، تو اس سے گھر میں جو فضا پیدا ہوتی ہے، انارکی پیدا ہوتی ہے. تو میں اس کا ذکر کر رہا ہوں. ایک دفعہ جب نشے کی بیماری آ جاتی ہے تو اس کی وجوہات جو ہے اس پہ غور کرنا بیکار ہو جائے گا کہ کسی نے نشہ شروع کیوں کیا تھا، کیونکہ اب وہ وجوہات اگر آپ ختم بھی کر دیں جس سے کہ کسی نے نشہ شروع کیا تھا، تو نشے کا استعمال، نشے کی ڈیزائر، نشے کی چاہت جو ہے وہ بڑھتی رہے گی اور مس مینجمنٹ بھی بڑھتی رہے گی. تو واحد حل ایسے موقعوں پہ جو سامنے آتا ہے ماہرین کی نظر میں وہ یہ ہے کہ پھر نشے کو چھوڑ دیا جائے. اب یہاں تک معاملہ جب پہنچتا ہے تو اہل خانہ کی تو اس سے تسلی ہو جاتی ہے کہ ان کا پیارا نشے کو چھوڑ دے، لیکن مریض کا مسئلہ یہاں تک پہنچنے میں حل نہیں ہوتا. اس کو اس چیز میں بھی مدد کی ضرورت ہوتی ہے کہ جب نشہ چھوڑ کے اس کے اوپر اداسی غلبہ پائے یا سلگن سی ہو یا تکلیفیں ہوں یا زندگی بورنگ ہو یا زندگی میں سے دلچسپی ختم ہو جائے، تو پھر دوبارہ اس کو زندگی کی چہل پہل میں کیسے شامل کیا جائے، پھر دوبارہ اس کی طبیعت میں رونق کو کیسے لایا جائے، جسے سوبرائٹی کہتے ہیں. تو گھر والوں کا مسئلہ ایبسٹیننس سے حل ہو جاتا ہے. مریض جب نشہ کرنا چھوڑ دیتا ہے تو اہل خانہ خوش ہو جاتے ہیں، لیکن مریض خوش نہیں ہوتا. مریض تب خوش ہوتا ہے جب وہ سوبرائٹی میں داخل ہوتا ہے، جب وہ نشے کے بغیر لائف کو انجوائے کرنا سیکھ لیتا ہے تو پھر مریض بھی مطمئن ہو جاتا ہے. اور یہ سٹیج ذرا بعد میں آتی ہے، اس میں تھوڑا صبر اور انتظار کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کوئی شخص نشے کی بیماری کا شکار ہو گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نشہ کرنے کے لیے انفٹ ہو گیا ہے. تو بیسٹ سین چوائس یہ ہوگی کہ اب وہ نشہ چھوڑ دے. جیسے اگر کسی کی نظر کمزور ہو جائے تو وہ ڈرائیونگ جاری نہیں رکھ سکتا، پھر اسے ڈرائیونگ چھوڑنی ہوگی. لیکن پھر اس کو کوئی متبادل بندوبست کرنا ہوگا کہ اگر کسی جگہ وہ جانا چاہتا ہے تو اسے کوئی ڈرائیور میسر ہونا چاہیے. کئی ایسے موقعوں پہ ہم زندگی میں جن چیزوں کو پہلے نارملی بھی استعمال کر رہے ہوتے ہیں تو پھر یا تو ارد گرد کے حالات بدل جاتے ہیں یا ہمارے اندر کوئی حالات بدل جاتے ہیں تو ہمیں اپنے طرز عمل میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہوتی ہے. سر میرا سوال ہے یہاں پر کہ فیملیز جو کہ بہت زیادہ خود بھی بیماری کا کافی شکار ہو جاتی ہے، سم ٹائم کو اس بارے میں انسائٹ نہیں ہوتی ہے. پیشنٹ کی بہت پریکٹس ہوتی ہے فیملی کو باتوں میں الجھانے کی، اس کے پاس ہر طرح کے سوالوں کے جواب ہوتے ہیں
बातों से वो नशा छोड़ भी चुका होता है, बातों से वो हर चीज़ को कवर कर चुका होता है। फैमिली जब हमारे पास आती है तो हम उनको ये एजुकेट करते हैं कि ये जो बातें करती हैं पेशेंट, ये इनका कोई कॉन्सिक्वेंसेस उनके पास नहीं है कि वो पॉजिटिव जनरेट कर सके। फैमिली फिर भी चूँकि उनके हाथों मजबूर हुई भी होती है और फैमिली फिर भी उन पर यकीन करना चाहती है, सो फिर हमें बुक्स हेल्प करती हैं कि आप बातों की बजाय अमल पर उनको लेकर आए। ये कैसे मुमकिन, और ये कितना इम्पोर्टेंट है कि फैमिली को ये समझना चाहिए कि सिर्फ बातें नहीं, पेशेंट के एक्शन जो है वो डेफिनेटली कोई इम्पोर्टेंस रखते हैं। आपने इंतहाई अहम नुक्ते की तरफ इशारा किया है कि मरीज के पास हर बात का जवाब होता है और अहले खाना के पास हर बात का जवाब नहीं होता। तो सबसे पहले तो अहले खाना को कोचिंग की ज़रूरत होगी, काउंसलिंग की ज़रूरत होगी कि मरीज़ के हर सवाल का जवाब उनके पास भी मौजूद हो। जैसे घरों में बच्चे होते हैं, टीनेजर, यूनिवर्सिटी जाने वाले, तो उनके माँ बाप के पास भी हर सवाल का जवाब नहीं होता, तो इस वजह से मसाइल पैदा होते हैं। सबसे पहली बात है कि जैसे माँ बाप के पास अपने बच्चों के हर सवाल का जवाब होना चाहिए, इसी तरह जब कोई नशे का मरीज होता है तो उसके फैमिली मेंबर्स के पास भी हर सवाल का जवाब पहले से मौजूद होना चाहिए, जो कि तैयारी करने से ही मुमकिन होगा। और जब मरीज वादे करता है या इरादों का इजहार करता है, या कोई भी शख्स जिंदगी में आपसे वादा करता है और अच्छे इरादों का इजहार करता है, तो वादे बहुत गहरी जगह से उभरते हैं, बहुत खुफिया जगह से उभरते हैं। इरादे भी बिल्कुल उस जगह से उभरते हैं जो कि आपके सामने नहीं होती। तो फिर आपके लिए खैरियत इसी में है कि आप किसी के वादे या इरादे के साथ कोई अमली मुजाहरा जोड़ दें, कोई ऐसी चीज शामिल करें उसके साथ जो नजर आने वाली हो और जिसका नाप तोल मुमकिन हो। वरना हमें अक्सर बाद में खता उठानी पड़ेगी, हमें मुश्किलात होंगी, क्योंकि लोग वादे पूरे नहीं करेंगे और उसके लिए उनके पास एक से बढ़कर एक बहाना होगा और इरादे फिर वो नए सिरे से जाहिर करेंगे और हम फिर उसी ट्रैप में आ जाते हैं। जैसे कोई शख्स किसी से उधार लेता है और जब मांगा जाता है तो वो कहता है कि तुम मुझे इतने पैसे और दे दो, मैं इकट्ठे करके तुम्हें फिर वापस दे दूंगा। यानी पहले पैसे दे नहीं रहा, बल्कि उसके तकाजा करने पे कह रहा है कि तुम मुझे इतने और दे दोगे तो उसके बाद फिर मैं तुम्हें इकट्ठे ही लौटा दूंगा। और वो बंदा अपने आप को मजबूर पाता है, क्योंकि कहता है मैं अगर और उधार नहीं दूंगा तो मेरे पिछले पैसे मारे जाएंगे, लेकिन दर हकीकत उसके अगले पैसे भी मारे जाएंगे। तो फैमिली को ये सीखना चाहिए कि सिर्फ बातों से ही नहीं, उनको कोई अमल भी अटैच कर देना चाहिए। अगर कोई पेशेंट वादा कर रहा है कि मैं ड्रग नहीं करूँगा, तो उसके साथ कोई एक्शंस भी उनके होने चाहिए जो ये शो करे कि हाँ वाकई में अपने वादे को पूरा। ये आसान नहीं है, ये कहना आसान है, करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि एक साथ जब हम रह रहे होते हैं और पुराने हमारे मोहब्बत के रिश्ते होते हैं और जिसे हम आज नशे की बीमारी में मुब्तला देखते हैं, माजी में उसने अच्छी ज़िंदगी भी गुजारी होती है, उसने कई दफ़ा हमारी मदद की होती है, कई दफ़ा तो उसने पूरे घर को बनाया होता है। तो ऐसे में बड़ा मुश्किल हो जाता है कुछ बेदीद होना। लेकिन वो कहते हैं कि नशे के मरीज से ज़रा मोहब्बत फासले से ही करनी चाहिए, यानी डिटैच्ड होके आप अटैचमेंट रखें, यानी दूर से ज़रा अटैचमेंट रखें और बहुत ज़्यादा जिसे लवी डवी होना कहते हैं ना, कि वो चीज़ नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब तक वो आपको अमली तौर पर कुछ करके नहीं दिखाता, ऑब्जर्वेबल और मेजरेबल, तब तक खुशी के शादियाने बजाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। आज फिर पी कर आए हो? नहीं तो इन बच्चों का ही ख्याल कर लो। बंद करो तुम अपनी बकवास। लेकिन तुम अपनी घटिया को तो से बाज मत आना। तुम हो ही घटिया इंसान। तुम होती कौन हो मुझे रोकने वाली? तुम्हारे बाप के माल की पीता हूं क्या? शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिले इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए।
लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए। और ये मदद का जो मामला है मरीज का, वो सिर्फ इलाज मुआवजे में आप करते हैं, चाहे उसे कोई और संजीदा बीमारी हो या महज नशे की बीमारी भी साथ हो, तो फिर भी आप उसकी जो माली एआनत है वो सिर्फ इलाज के मामले में करते हैं, किसी और मामले में नहीं करते। और ये बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हमें ये वहम होता है कि अगर हम अपने प्यारे को क्लीन स्लेट दे देंगे और उसकी ये माली मदद कर देंगे क्योंकि उसने किसी का उधार देना है या अभी वो थाने में फंस गया है तो हम रिश्वत दे के उसको छुड़ा दें, तो ये जुगाड़ काम नहीं करते। इससे मामला पहले से भी ज़्यादा गड़बड़ हो जाता है। हमें नशे के मरीज की मदद सिर्फ नशा छोड़ने में करनी है, बाकी दूसरे मामलात में हम थोड़ा डिस्टेंस इख्तियार करके थोड़ी चश्म पोशी करें तो वो बेहतर है, क्योंकि नशे की बीमारी के कुछ नताइज होते हैं जो या तो मरीज भुगतेगा या अहले खाना भुगतेंगे। लेकिन अगर मरीज भुगते तो बहुत अच्छा है, क्योंकि वो वाहिद शख्स है जो कि नशे के जो नुकसानात हैं उनसे फ़ायदा उठा सकता है, जो नशे की तकलीफ से फ़ायदा उठा सकता है। दूसरे लोग नशे की बीमारी से उबरने वाली तकलीफ से कोई फ़ायदा नहीं उठा सकते, बल्कि उन्हें रंज होगा। बाद में उन्हें पता चलेगा कि उन्होंने सरमाया भी खर्च किया, उन्होंने कोशिशें भी की, उन्होंने क्लीन स्लेट भी दी, लेकिन फिर वही ढाक के तीन बात, वही बात वहीं के वहीं रह गई। और फिर वो गुस्से में आ जाते हैं, फिर वो ताने देते हैं, फिर वो मायूसियों का इजहार करते हैं, फिर वो बताते हैं कि तुम्हारे जैसा तो हमारे खानदान में कभी पैदा ही नहीं हुआ था। फिर वो कहते हैं कि अच्छा अभी तो हम जिंदा हैं तो तुम मौज कर रहे हो, जब हम मर जाएंगे तो तुम गलियों में रुलोगे। तो ये फिर बहुत लंबी लंबी बातें वो करते हैं, जिससे सवाए ताल्लुकात खराब करने के और कुछ भी नहीं होता। अहले खाना के लिए लाजिम है कि वो बात मीठी करें, बात इज्जत से करें, बात प्यार से करें, लेकिन गिरा के पक्के रहें। अपनी सेहत को दाव पे ना लगाएं, अपने मालो दौलत को दाव पे ना लगाएं, अपनी हैसियत को दाव पे ना लगाएं। इससे कोई फायदा नहीं कि रात भर आप करवटें बदलते रहें और अपने मरीज का फिक्र करते रहें। इससे कहीं बेहतर है कि रात भर आप सोएं और सुबह उठ के आप गूगल पे जाके तो एक सवाल दें कि मेरा बच्चा नशा करता है या मेरा खामद जो है शराब की बीमारी में मुब्तला है, मैं बहुत इस बारे में तशवीश का शिकार हूँ, तो मैं क्या करूँ? तो आपको फौरन अच्छे जवाब मिलना शुरू हो जाएंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने एक बात की है अभी कि मोहब्बत, जो आप एक एडिक्टिव पर्सन के साथ भी एक मोहब्बत होती है, लेकिन उस मोहब्बत में भी थोड़ी सख्ती की ज़रूरत है, थोड़ा फासले से मोहब्बत करनी चाहिए। फैमिली बॉन्ड इज़ अ लव बॉन्ड, तो ये मोहब्बत में सख्ती किस तरह से की जाए? ऐसे कौन से तरीके हैं कि एक फासले से मोहब्बत की जाए? बहुत दफ़ा हम कंफ्यूज करते हैं मोहब्बत को और मकबूलियत को। हम समझते हैं कि जहाँ मोहब्बत आए मकबूलियत को वहाँ से कूच कर जाना चाहिए। और वालिदैन भी अक्सर जब देखते हैं कि औलाद उनके पास किसी मतलब के लिए आ रही है और उन्होंने अगर ना करनी हो तो वो मोहब्बत की बजाय तुर्श लहजा इख्तियार करते हैं, क्योंकि तुर्शी के साथ ना करना कुछ आसान लगता है। बाज़ दुकानदार जो भावताव नहीं करना चाहते वो गाहक के साथ बड़ा तुर्श होते हैं और उनकी दुकान नहीं चलती। बाज़ दुकानदार ऐसे होते हैं जो तुर्श बिल्कुल नहीं होते, लेकिन भावताव में वो पक्के होते हैं, वो अपनी बात पे खड़े रहते हैं। सो अगर मोहब्बत इस राह में हायल होती है कि आप स्टैंड नहीं ले सकते माकूल बात पे, तो फिर थोड़ा असर्टिवनेस ट्रेनिंग की जरूरत होगी कि आप प्यार से बात करें, आप स्माइल करते हुए बात करें और साथ नो कह दें। नो दुनिया का सबसे मुख्तसर फिक्रा है, असल में ये लफ्ज नहीं है, ये एक मुकम्मल फिक्रा है। और जब आप नो कहते हैं तो आपको इत्मीनान होना चाहिए कि आपकी जिंदगी में अच्छे दिन आने वाले हैं जब आप नो कहना सीख लेते हैं। और जब आप यस कहना सीख लेते हैं तो अच्छे दिन आ जाते हैं। तो ये हमारी जिंदगी नो और यस के दरमियान झूलती रहती है। हमें पता होना चाहिए कि कब हमने यस कहने हैं और कब हमने नो कहने हैं। लेकिन जहाँ तक मोहब्बत है तो मोहब्बत हेल्दी होनी चाहिए। हेल्दी मोहब्बत वो होगी जिससे हमें कोई नुकसान ना हो और हमारे प्यारे को फायदा हो जाए। तो ऐसा कदम जब हम उठाएं
کہ ہمارے پیارے کو فائدہ کوئی نہ ہو, الٹا ہمیں نقصان ہو, تو اسے محبت جیسے خوبصورت جذبے کا نام ہم کیسے دے سکتے ہیں؟ سو محبت کو بھی تھوڑا ری ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے کہ محبت اندھی ہوتی ہے, بھئی اندھی نہیں ہونی چاہیے, اگر اس کی نظر کمزور ہے تو اینک لگوا دیں, لیکن محبت ایک خوبصورت جذبہ ہے, اسے برقرار رکھنا چاہیے, کیونکہ جب تک آپ محبت نہیں کرتے اپنے پیارے کی زندگی میں آپ کوئی مثبت رول نہیں کر سکتے. سو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ڈوبتے ہوئے پیارے کو بچا لیں, محبت کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ ساتھ خود ڈوب جائیں. سو ہمیں اس بارے میں تھوڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ ایک ڈیٹیچڈ اٹیچمنٹ ہو, کہ جس میں جو ہی ہمارے لیے کچھ کردار ابھرتا ہے, جو ہی ہم کچھ کر سکنے کی پوزیشن میں آتے ہیں تو ہم آگے بڑھتے ہیں, اور جو ہی ہم بے بسی, لاچاری اور مایوسی محسوس کرتے ہیں تو ہم تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے سوچ بچار کریں, تھوڑا سا نالج حاصل کریں, کوئی فوڈ فار تھاٹ کہیں سے لیں, کسی کے تجربے سے فائدہ اٹھائیں, اور پھر ہم اپنی نئی حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھیں. مس نائلہ عزیز آپ. سر میرے مائنڈ میں یہ کوشچن ایک آ رہا تھا اسی وہاں سے ریلیٹڈ کہ ہمارے پیشنٹ جو ایڈکٹیڈ ہوتے ہیں کافی مینیپولیٹیو ہوتے ہیں اور بڑے انٹیلیجنٹ ہوتے ہیں, ان سے بات چیت کرنا کوئی آسان نہیں ہوتا, تو فیملی ممبرز جو ہوتے ہیں ان کے بڑا مشکل ہوتا ہے ان سے بات چیت کرنا, تو کون سے ایسے آپ سجیسٹ کرتے ہیں ان سے بات چیت کرنے کے طریقے تاکہ ہم آسانی سے ان سے بات چیت کر کے ان کو ٹریٹمنٹ کے لیے راضی کر سکیں یا اس ٹریٹمنٹ میں لے آئیں, اور کون سا ایسا ٹائم ہونا چاہیے جب ہم ان سے بات کر سکیں؟ دیکھیے, جب منظر عام پر یہ بات آتی ہے کہ ہمارا پیارا نشہ کر رہا ہے تو کافی وقت گزر چکا ہوتا ہے, اسے نشہ کرنے کا کافی تجربہ ہو چکا ہوتا ہے رکاوٹوں کے باوجود, اور اہل خانہ کو شروع میں جب کوئی بتاتا ہے یا انہیں ایسے اشارے ملتے ہیں کہ ہمارا پیارا نشہ کرتا ہے تو وہ ابھی ناخواندہ ہوتے ہیں, یعنی مریض کے مقابلے میں وہ لٹریٹ نہیں ہوتے. مریض نشہ کرنے کے حوالے سے بڑی ٹیکنیکس جانتا ہے, اور اہل خانہ مدد کرنے کے حوالے سے کوئی ٹیکنیکس نہیں جانتے, اور مریض پروں پر پانی نہیں پڑنے دیتا. جب تک وہ ریڈ ہینڈڈ نہیں پکڑا جاتا وہ ہاں کر کے کبھی نہیں دیتا کہ وہ نشہ کر رہا ہے. سو اہل خانہ کو ایسا شک پڑنے پہ معلومات حاصل کرنی چاہیے, ایسی نشانیاں جاننی چاہیے جو نشے کے مرض کی طرف اشارہ کرتی ہیں, اور پھر انہیں کاؤنسلنگ میں چلے جانا چاہیے سیدھے سیدھے, تاکہ وہ کسی ماہر کی نگرانی میں نشے کے مریض کی مدد کرنا سیکھ لیں. کیونکہ اہل خانہ کا یہ حق بنتا ہے, فرض بھی بنتا ہے کہ وہ اپنے پیارے کی مدد کریں, لیکن مدد کرنے سے پہلے یہ مدد کرنا سیکھ لینا بھی بہت ضروری ہے. اس سے بہت ساری انرجی ضائع ہونے سے بچ جاتی ہے, روگ لگنے سے اہل خانہ بچ جاتے ہیں, انہیں اپنی حفاظت کرنے آ جاتی ہے, انہیں حدود و قیود کا پتہ چل جاتا ہے کہ ان کی اپنی حدیں اخلاقی کیا ہیں اور مریض کی حدیں کون سی ہیں, تو وہ ایک اچھے آسن طریقے سے مدد کے لیے آگے بڑھ سکتے ہیں. انہیں اسرٹیونیس ٹریننگ کی بھی ضرورت ہوگی کہ دل کی بات وہ کر سکیں, جو حقیقت میں ہے وہ کر سکیں. جیسے اہل خانہ دھمکیاں دیتے ہیں اور پھر بیک آؤٹ کر جاتے ہیں, بیوی کہتی ہے میں ہمیشہ کے لیے میکے چلی جاؤں گی اگر تم نے نشہ نہ چھوڑا, وہ نشہ نہیں چھوڑتا تو بیوی پھر بھی بیٹھی ہوتی ہے. پھر ایک دن آتا ہے کہ وہ خود اپنی بیوی کو کہتا ہے کہ اگر تمہیں اعتراض ہے میرے نشے پہ تو تم میکے چلی جاؤ. اسی طرح والد کہتا ہے کہ میں تمہیں گھر سے نکال دوں گا یا میں تمہیں جائیداد سے آگ کر دوں گا, اور جب وہ پھر بھی نشہ کرتا رہتا ہے تو والد اپنے کیے پہ عمل نہیں کرتا, تو وہ خود کہتا ہے کہ آپ مجھے گھر سے نکال دیں, ایسی کیا بات ہے, تو آپ مجھے جائیداد سے آگ کر دیں. بلکہ آج کل ایک نیا فیشن ہے کہ آپ میرا حصہ مجھے دے دیں, جو کہ ابھی اس کا کچھ ہوتا نہیں, والد کی جائیداد کو وہ اپنا حصہ سمجھتا ہے. سو مریض لاجواب کر دیتا ہے, تو پہلے آپ کے پاس جواب ہونے چاہیے تاکہ آپ معقول طریقے سے بات کر سکیں, ٹھوس بات کر سکیں, اپنی کی ہوئی بات پہ آپ کھڑے بھی رہ سکیں. جو آپ کہیں آپ کے دل میں وہی ہو, اور جو آپ کہیں وہ آپ کر بھی سکیں, تو اس کو اسرٹیونیس کہتے ہیں. پھر چونکہ نشے کا مریض ایک مشکل بندہ ہوتا ہے, تو مشکل بندے سے مشکل موضوع پہ بات کرنے کے لیے آپ کو ایک الگ سے علم سیکھنا پڑتا ہے, جیسے اوکھے بندے نال اوکھیاں گلاں کیویں کیتیاں جان, تو اس طرح کی چیز جو ہے وہ سیکھنی ہوتی ہے. پھر کیسے آپ اس کے ٹوٹے ہوئے وعدوں پہ اس سے کیسے بات کریں جب وہ وعدہ کرتا ہے اور پھر وہی پہلے جیسے حالات ہوتے ہیں, تو پھر آپ اس کے ساتھ کیسے مذاکرات کریں, اس کی کریڈیبلٹی پہ اس کے بارے میں کیسے بات کریں, اور
सबसे पहली बात यह है कि अहले खाना को बावजूद इसके कि उन्हें नशे की बीमारी का सामना है, अपनी इखलाकी कदरों को नहीं छोड़ना चाहिए। यानी उन्हें सच पे भरोसा रखना चाहिए, उन्हें ऑनेस्टी पे भी भरोसा रखना चाहिए, उन्हें मुआशरे के कवानीन पर भी भरोसा रखना चाहिए। अच्छा, तो अभी तक तुम्हारा इस चीप लड़की के साथ चक्कर चल रहा है? तुम कौन होती हो मुझे पूछने वाली? ओके, और तुम इन घटिया लड़कियों के साथ गुलछर्रे उड़ाते फिरो, तो मैं चुप बैठूं। गेट आउट। शराब नोशी की वजह किरदार की खराबी नहीं, मूड की खराबी है। शराब नोशी कभी भी नशे की बीमारी में बदल सकती है। नशे की बीमारी हर स्टेज पर काबिले इलाज है। मदद हासिल कीजिए, क्योंकि वो ऐसा नहीं करेगा। विलिंग वेज से मदद हासिल कीजिए, कहीं से भी मदद हासिल कीजिए, लेकिन फौरी मदद हासिल कीजिए। जिस मुआवजे के इंतजार में आपने बहुत देर कर दी, अब वो दस्तक दे रहा है। मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए, मदद हासिल कीजिए। यानी हमारे घर में कोई अगर नशे का मरीज आ गया है तो इसका मतलब ये नहीं कि अब हमारा आसरा झूठ पर और डिसऑनेस्टी पर और कानून तोड़ने पर हो। अब भी हम पर यही लाजिम है कि हम अपनी जिंदगी में भी इखलाकी इक़दार को जारी रखें और सच के साथ आगे बढ़े, क्योंकि हम सारी जिंदगी एक दूसरे को कहते रहते हैं कि सच बोलो, सच बोलो, सच बोलो, लेकिन जब मुश्किल आन पड़ती है तो हम सच को एक तरफ रख के फौरन झूठ की तरफ बढ़ते हैं। और बाज़ औक़ात नशे की बीमारी में अहले खाना झूठ बोलते बोलते इस कदर आगे बढ़ जाते हैं कि उन्हें पता ही नहीं होता कि कब वो सच बोल रहे हैं और कब वो सच नहीं बोल रहे हैं। मैं बड़ा आजिज़ी के साथ कहूँगा, हाथ जोड़ के कहूँगा कि इस बात का बुरा ना मनाएं जो मैंने कहा, लेकिन आखिरकार नशे की बीमारी से निजात तभी मुमकिन होगी जब हम सच के साथ इसका सामना करेंगे। बाज़ वक़्त लोग कहते हैं जी आप डॉक्टर हैं, आपको पता क्या हो कि घरों में क्या मुश्किलात हैं। फिर हम साल से नशे की बीमारी और उनके मुतासरा ख़ानदानों से डील कर रहे हैं, तो जो हम राय देते हैं तो वो एविडेंस बेस्ड होती है कि सच बोलने से ही नशे की बीमारी से निजात होगी। झूठ कहीं भी कारआमद नहीं होता, खुसूसन जब हमारा सामना बीमारियों से हो तो हमें सच के साथ आगे बढ़ने से ही मदद मिलती। मेरा ये क्वेश्चन है कि आपने स्टिग्मा की बात की कि अल्कोहलिज्म के साथ स्टिग्मा अटैच्ड होता है, तो फैमिलीज अक्सर जो उनके जो लव्ड वन अल्कोहलिज्म में जो इन्वॉल्व होते हैं, तो समवेयर वो उनको या आउट ऑफ लव या आउट ऑफ केयर उनको उनके साथ इन्वॉल्व होते हैं। तो ऐसा क्या किया जा सकता है स्ट्रेटजीज कि वो उनको इस बीमारी से बाहर निकलने में हेल्प आउट कर सकें? देखिए, दो वाइटल बिहेवियर्स हैं जो फैमिलीज अगर अपना लें तो मरीज के लिए बहुत आसान हो जाता है कि वो मदद मांगने पर तैयार हो जाए। एक उसमें से एनेबलिंग है, यानी मरीज को नशा करने में मदद देना, पर्दापोशियां करके या रकम फराहम करके या उसके फराइज मंसबी अपने हाथ में लेके उसे फुर्सत दे दी जाए कि तुम नशा करते रहो। तो एक तो जो एनेबलिंग है, यानी नवाजिशें करना जो कि ड्यू नहीं है, ऐसे काम मरीज के लिए करना जो मरीज को खुद करने की जरूरत है। तो जब नवाजिशें रोक दी जाती हैं तो तकलीफें जो नशे की बीमारी से उभरती हैं उनका एहसास मरीज को बहुत जल्द होने लगता है और उसे नशे का शुगल, नशे की बीमारी नजर आने लगता है। दूसरी चीज है कि प्रोवोकिंग ना करें, यानी इश्ताल अंगेज रवैया इख्तियार ना करें, बेइज्जती ना करें, क्योंकि आम तौर पर घरों में यही दो काम किए जाते हैं, या तो नवाजिशें की जाती हैं, मरीज को मुतासर करने की कोशिश की जाती है, उस पर एहसानात किए जाते हैं और फिर वापसी में तवक्को रखी जाती है कि वो शराब पीना छोड़ देगा या नशा छोड़ देगा। लेकिन जब वो ऐसा नहीं करता तो फिर वो जैसे कहते हैं ना, तंग आमद बजंग आमद, तो घर वाले बेसब्रे होके या सब्र कर करके उनका जो पैमाना सब्र है जब लबरेज हो जाता है तो वो फट पड़ते हैं।
ऐसे में वो बहुत ऐसे इकदामात कर गुजरते हैं जो अखलाकी लिहाज से दुरुस्त नहीं होते। मारपीट कर सकते हैं, बेइज्जती कर सकते हैं, ताने दे सकते हैं, तंजे कर सकते हैं, पर इन सब चीज़ों का कोई फ़ायदा नहीं होता, सिवाय इसके कि घर में फ़ज़ा ख़राब हो जाती है, मसमूम हो जाती है, ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं, एक दूसरे का सामना करना मुश्किल हो जाता है, और अहले खाना इस दो रवैयों के अंदर लुढ़कते रहते हैं। यानी या तो नवाज़िशें करते हैं, जब कुछ हासिल नहीं होता तो फिर बेइज्जती करते हैं, फिर वो तानाजनी करते हैं, मारपीट करते हैं, या रोक टोक करते हैं, या तौहीन अमेज़ नुक्ताचीनी करते हैं, तो उससे भी कुछ हासिल नहीं होता। लेकिन जब घर वाले नशा करने वाले के साथ बुरे रवैये करते हैं तो फिर उन्हें गिल्ट होता है, और जब उन्हें गिल्ट होता है तो क्या करते हैं? गिल्ट होता है तो फिर वो नवाज़िशों। तो ये जो एक मनूस चक्कर है, ये विशियस साइकिल है, वो चलती रहती है कि अहले खाना या तो नवाज़िशें करते रहते हैं, या फिर वो बुरा भला कहते रहते हैं, बेइज्जती करते रहते हैं। तो इन दोनों रवैयों को छोड़ने की ज़रूरत है, और एक तीसरे रवैये को अपनाने की ज़रूरत है, जिसे कहते हैं मदाखलत करना, मदाखलत बराए इस्लाह, या माकूल मदाखलत, या जिसे हम प्रोसेस इंटरवेंशन भी कहते हैं, कि एक मुख्तसर सा इंटरेक्शन मरीज के साथ दिन में कई दफ़ा आप कर सकते हैं, कि 1 मिनट में आप मरीज के साथ बातचीत करें, जैसे आप उससे बात करते हैं कि आपने ये जो नशे की हालत में इस वक्त आपने ये जो हरकत की है, इससे हमारा दिल बड़ा दुखा है और बहुत परेशानी लाहक हुई है कि ये शराब की बीमारी या नशे की बीमारी आपसे कैसे काम करवाती है, तो हमें उम्मीद है कि आप आइंदा अपने लिए कोई मदद ढूंढेंगे या कोई इस्लाह का चारा करेंगे। अच्छा, अगर ये बात दिन में कई दफ़ा आप किसी न किसी अंदाज में कहते हैं, तो अगर इस बात का असर नहीं होना तो फिर दींगा मुश्ती का भी कोई असर नहीं होता। लिहाजा जब अहले खाना मरीज से बात करते हैं तो उन्हें बात को मुख्तसर रखना चाहिए, और अपनी बॉडी लैंग्वेज ख़राब नहीं करनी चाहिए, और अपना जो रवैया है या जो टोन है वो भी अच्छी रखनी चाहिए, और मुख्तसर ये काम करना चाहिए। और जब 1 मिनट के अंदर अंदर अपना लुबे लुबाब आप मरीज के सामने बयान कर देते हैं, तो फिर फ़ौरन आप किसी और मौजू की तरफ चले जाएं, फिर यू टर्न ले लें, फिर अपने ताल्लुकात को वापस नॉर्मलाइज कर दें, और पेशेंट को रिजेक्शन का एहसास दिए बगैर उसके साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ें। लेकिन कभी भी किसी के नशे में उसकी मदद करने को अपना शुआर ना बनाएं, क्योंकि बहुत दफ़ा मरीज़ अपनी बीवी को कहता है कि अगर तुम मुझे घर शराब पीने की इजाज़त दो तो फिर मैं बाहर जाके तो जो मैं बेतहाशा पी जाता हूँ तो फिर वो तो ना मैं पीऊँगा, और फिर तुम्हें पता है बाहर जब मैं शराब पीता हूँ तो फिर दूसरी औरतें भी होती हैं, और ख़वातीन घबरा के फ़ौरन कहती कि बेहतर है मैं तुम्हें खुद ही बर्फ़ ला के देती हूँ, तो मेरे सामने बैठ के पी लो। तो किसी का पार्टनर इन क्राइम बनने की ज़रूरत नहीं, इंडोर्समेंट की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस बात की कोई तसल्ली नहीं है कि अगर उसको अपने सामने आप बैठ के शराब पीने देंगे तो बाहर की शराब उसके लिए ममनू हो जाएगी। जब घर की शराब जो है वो पी लेता है तो बाहर की शराब पीने से भी उसको कोई रोक टोक नहीं कर सकता, और अगर बाहर की शराब हराम होती है तो घर की शराब भी हराम ही होती है। तो फिर किसी किस्म की रायत जो आप अपने किसी प्यारे को देते हैं तो उससे कोई मुस्बत नतीजा नहीं निकलता। मैं सिर्फ रेट के हवाले से बात करना चाहिए। सर ने बहुत डिटेल में बात की कि क्या बिहेवियर्स फैमिली को अडॉप्ट करने चाहिए और किन रवैयों जिनसे नताइज नहीं निकल रहे उनको अपनी लाइफ से निकाल देना चाहिए। हम फैमिली को सिखाते हैं यहाँ पर जो हमारे पास ट्रेनिंग में आती है कि अपनी बात कैसे मनवाई जाती है, जो कि सम टाइम फैमिली के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होता है, क्योंकि वो जो पीछे थोड़ी सी बात हो रही थी कि लव की जगह फियर ले लेता है फैमिली पे। सो वो आउट ऑफ फियर कि अच्छा अगर हम इनको ये कहेंगे तो कहेंगे वाकई, क्योंकि हम फैमिली को कह रहे होते हैं कि आपने इनकी वीटो थ्रेट्स में नहीं आना है एंड अपनी फीलिंग्स को बहुत रिस्पेक्टफुल मैनर से बताना है और इस तरह से अपनी बात मनवानी और अपनी रिट को इस्टेब्लिश करने की तरफ जाना है। ये रिट एस्टेब्लिशमेंट कितनी इम्पोर्टेंट है एक एडिक्शन की रिकवरी या ट्रीटमेंट में फैमिली? बहुत ही अहम नुक्ते की तरफ आपने इशारा किया है कि ज़्यादातर देखने में आया कि घर में जो प्यारा नशे की बीमारी में मुब्तला होता है या शराब की बीमारी में मुब्तला होता है, जो कि एक ही बात है लेकिन हमें अलग अलग बताना पड़ता है, वो कोई भला मानस नहीं फिर रहता। माजरत के साथ
क्योंकि भला मानस अगर वो हो जाए तो फिर उसको नशा कौन करने दे, फिर उसको शराब कौन पीने दे, तो भला मानसी से उसका काम नहीं चलता है। लिहाजा वो अपने ऊपर एक उछाड़ चढ़ा लेता है बदतमीजी का या तुंदखुई का या दरवाजे बैंग करना या कोई ऐसे फिक्रे कहना जिससे तौहीन महसूस हो। और चूंकि ज्यादातर अहले खाना भले मानस होते हैं तो वो अमन चाहते हैं, और कई लोगों के लिए तो अमन की तमन्ना बहुत ही जरूरी होती है, लेकिन अगर हद से बड़ी हुई अमन की तमन्ना हो तो वो भी जंग पे ही जाकर खत्म होती है। सो ये नॉर्मल सी बात है कि घर में जो नशे का मरीज होता है उसी का सिक्का चलता है। अनफॉर्चुनेटली अगर घर के अखराजात वो उठा रहा है या घर की जिम्मेदारियां वो उठाता रहा है तो उसकी कुछ से है तो समझ में आती है, लेकिन देखने में आया कि जो नशे के मरीज है घर का कुछ नहीं संभाल रहे होते, फाइनेंशियली भी कुछ खास ज्यादातर कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे होते, और वो मुफ्त में घर में अपना सिक्का चलाए हुए होते और अच्छा खासा जमा हुआ अच्छा खासा अमली तौर पर सरबराह घर के वही। यानी मैंने देखा कि भले मानस आदमियों की बीवियां जो है उनसे इतना नहीं सहमती या डरती या फर्माबरदारी बजा नहीं लाती जितना कि नशे के मरीजों की बीवियां ताबेदार होती हैं। तो ये उनके खास टैक्टिक्स हैं जिनकी मदद से वो अपने घर वालों को अपनी रिट के अंदर रखते हैं। अब इसको हमने बिल्कुल 180 डिग्री टर्न देना होता है, और जैसे हमने पहले कहा कि नवाज़शें करना या बेइज्जती करना मरीज की वक्तन फवक्तन, इससे कोई फायदा नहीं होता, और प्रोसेस इंटरवेंशन से या हक सच की बात मरीज के सामने मुख्तसर अंदाज में करने से फायदा होता है। तो एक मेजर स्टेप ये भी है कि अहले खाना मरीज के ऊपर अपनी रेट स्टेब्लिश करें, यानी अहले खाना हावी हों मरीज के ऊपर। और चूंकि अहले खाना की तादाद 3 या 5, 6, 7, 8 तक भी हो सकती है, और अगर वो आपस में इस नेक मकसद के लिए गठजोड़ कर लें और किसी काउंसलर के साथ मिल के हिकमत अमली बनाना भी सीख लें, तो वो बड़ी तेजी से मरीज के ऊपर अपनी रिट स्टेब्लिश कर सकते हैं, यानी हावी हो सकते हैं। एक दफा जब ये वो कर गुजरते हैं कि वो मरीज के साथ अपनी मर्जी मनवा सकते हैं, तो फिर मरीज की सेहतमंदी की राह हमवार हो जाती है। क्योंकि मरीज की अगरचे मर्जी खुद अपने ऊपर नहीं चलती, लेकिन फैमिली के ऊपर उसकी मर्जी खूब चलती है, यानी खुद वो जो करना चाहता है जिंदगी में वो कर नहीं पाता, लेकिन फैमिली के हाथों वो ऐसे ऐसे करतब करवा लेता है कि देख देख के हैरत होती है। बहुत से अहले खाना तो मरीज के लिए नशा या शराब अरेंज करते हैं, मरीज उनको किसी न किसी तरीके से कायल कर लेता है कि अगर आप मुझे बाकायदगी से हर शाम को इतनी मिकदार में नशा या उसके लिए रुपया पैसा देना शुरू हो जाए तो मैं आपकी जिंदगी में जो बदअमनी है वो एक खास हद से आगे नहीं बढ़ाऊंगा। सो नशे के मरीज जो हम कहते हैं जादूगर होते हैं, तो इसमें एक छुपा हुआ मुस्बत पहलू भी है कि अगर वो नशे का गोरख धंधा जारी रखने के लिए इतनी जहानत इस्तेमाल कर सकते हैं, तो वो नशे से निजात करने के लिए भी कोई ना कोई जहानत बरूए कार ला सकते हैं, जिससे कि उनकी जिंदगी आगे जाके फूलों की सेज बन जाए, जिससे वो हल्के फुल्के हो जाएं और उनके ऊपर हर वक्त ये टेंशन सवार ना हो। वो कहते हैं ना, वो एक शेर है कि अच्छी सूरत भी क्या बुरी शाय है, जिसने डाली बुरी निगाह डाली। यहाँ नशे के मरीजों के साथ भी यही मसला है कि जिसने इनके ऊपर नजर डालनी है उसने कोई ना कोई तंजी करनी है, उसने कोई ना कोई बात ही करनी है। तो ये बड़ी तकलीफ दे सूरत हाल है। ये एक बीमारी है जिसका तज़किरा हम अपने इस प्रोग्राम में करते रहते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो नशे की मर्ज में मुब्तला है उनके लिए भी बेहतरीन कोर्स ऑफ एक्शन यही है कि वो इस बीमारी से निजात के लिए कमर कस लें, क्योंकि आज 2018 में नशे की बीमारी का जितना आला इलाज दस्तयाब है इतना चंद साल पहले नहीं था। गुज़िश्ता 300 साल से दुनिया में नशे की बीमारी का इलाज हो रहा है, लेकिन पिछले 30-40 साल में जो पेशरफ्त हुई है, जैसे दिल के इमराज में या डायबिटीज़ में जो पेशरफ्त हुई है, इसी तरह नशे की बीमारी के इलाज में भी बहुत खूबसूरत पेशरफ्त हुई है।
اور اس سے فائدہ اٹھانا ہم سب کے لیے لازم ہے۔ کا بہت شکریہ آج کے پروگرام میں شرکت کرنے کے، ڈاکٹر صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ناظرین، آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، اور جو بات کر رہے تھے ڈاکٹر صداقت علی کے نشے کے مریض کیسے بھولے بھالے ہوتے ہیں پہلے، اور پھر یہ کیسے جادوگر بن جاتے ہیں، اور ان کی بانسری کی دھن پہ کیسے جو ہے ان کے گھر والے جو ہیں وہ ڈانس کرنے لگتے ہیں، اس کے متعلق بھی ہم بات کریں گے۔ اور اس سے ملتی جلتی بات ہے کہ آپ کی زندگی میں اگر کوئی آپ کا پیارا، آپ کا نزدیکی نشے کی بیماری کا شکار ہے تو اس پہ پردے مت ڈالیے، اس سے جڑا ہوا سٹگما کے پیچھے مت چھپیے، ابھی بھی مدد حاصل کی جا سکتی ہے، اور زندگی کو بحالی کی طرف لایا جا سکتا ہے، تبدیلی کی طرف لایا جا سکتا ہے، اور بہتری کی طرف لایا جا سکتا ہے۔ آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ گڈ آفٹر نون سر۔ گڈ آفٹر نون۔ سر ایک کلائنٹ بہت دیر سے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ کیا تمہیں کس نے کہا تھا اپوائنٹمنٹ دینے کو؟ سر کل شام آپ ہی نہیں تو کہا تھا۔ جھوٹ بولتی ہو تم، میں نے تمہیں کب کہا تھا؟ تم سب جھوٹ بولتے ہو مجھ سے۔ شراب نوشی کی وجہ کردار کی خرابی نہیں، موڈ کی خرابی ہے۔ شراب نوشی کبھی بھی نشے کی بیماری میں بدل سکتی ہے۔ نشے کی بیماری ہر سٹیج پر قابل علاج ہے۔ مدد حاصل کیجیے، کیونکہ وہ ایسا نہیں کرے گا۔ ولنگ ویز سے مدد حاصل کیجیے، کہیں سے بھی مدد حاصل کیجیے، لیکن فوری مدد حاصل کیجیے۔ جس معجزے کے انتظار میں آپ نے بہت دیر کر دی، اب وہ دستک دے رہا ہے۔ مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے، مدد حاصل کیجیے۔